میں پڑھدا پیا کہ گئے عرش پار بڑی شان میں بلک اللولا بکمال ہی او بندہ میرے واسطے کھچڑا دل مدینے والے کو دیتی بیٹھا ہوئے ہوئی روشنی دو جہان میں ہوئی روشنی دو جہان میں کشفت جاوے جمال ہی ہوئی روشنی دو جہان میں ہوئی روشنی دو جہان میں کشفت تو جاوے جمال ہی اور یہ بیان ہے سارے قرآن بلک اللولا بکمال ہی کشفت تجا بجمال ہی حسنت چنگیوں کی سالی میں ادرن چنگی ماں کا پتر پڑھے سلوال جیو بابا جی اللہ تعالیٰ سلام کرکے او میں آج آمنا دلان دا ملان پڑھنے چکے میرے بھائی مرتضیٰ کو اللہ نے دھراما کو وہ پتر دیتا ہے جی بھی منت منی ہے کہ چونکہ وقت کو سامنے رکھے بس کامل ان کو اتنا پڑھن کافی ہے آپ دا نام قاری عبدالرحمان صاحب میرے بھائیاں فون تے بڑا خوبصورت آپ دا تعارف کروایا حضور قبلہ قاری صاحب میں انج بھی پڑھتا رہنا کہ ملائکہ دا سردار علماء نال تیرا پیار ہے اللہ کرے وستر آئے قرآن دی خدمت کرنا نہیں دین دی جڑا بندہ خدمت کرے دے ریاض اللہ سنائیں دلو دو آئیں بولو پر جی باو جی تسی میرے والے ویکھ رہے جی ساؤنڈ والے کی مجبوری تا تیری اپنی قسمت میری اپنی قسمت بابا جی میں اسے جگہ سے پڑھتا رہنا میں کسے دے سنے جملے نہیں بولیں گا میں محنت کریں گا سہرا دا بابا عطا کریں دے بابا جی میں پوری دنیا پڑھنا رہا بندہ میں پڑھتا رہنا کہ ملائکہ دا سردار جبرائیل علیہ السلام میرے پاک نبی دے سامنے آیا توجہ اپنا دلال فرمایا جبرائیل حال دے لکھ نبیہ کو پایا ذرا دساویا میرے مر گئی کوئی مجھے
میرے کبرا قاری صاحب نے حوصلہ دی فرمائیے قاری صاحب کیوں نہ بھولے سو جنر سارا غازہ سارے سی حسن ہے دردان ہے حضور فرمائے جبرائیل حال دے تے آدم علیہ السلام کو دیتا ہے تے نوح علیہ السلام کو تے ابراہیم علیہ السلام کو بیٹھے ہو جبرائیل تے بڑے بڑے نبیوں کی زیارت کی تھی میں محمد ورگئی کوئی نظر آئی ہے کوئی نہ جی بابا میں ٹھکور ہے تیرے ذوق کو میں سلام پیش کرا پر پردہ میں قاری صاحب کی خاطر پیا حضور کا تو سب میرے والد لکھا ہے حضور فرمایا میرے ورگئی کوئی نظر آئی ہے کوئی نہ بابا جی جامی علیہ رحمت نے کلم اٹھایا ریاض الاسمین پردہ نہ دے آفاق ہاں گردی فریدہ دے میرا یار تو ایمان تو میرا یار